बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है उस परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ हो। रात गए कि इमरान खान के छक्के जो हैं बॉल वापस ही नहीं आ रही। ना सिर्फ पाकिस्तान में उन्होंने छक्के बल्कि बैरुल मुल्क पाकिस्तानियों के, जी हाँ, उनके दिल भी चुराए और वाकई छक्के लगाते हुए नजर आए हैं। जी हाँ, कॉन्फिडेंस, एतबार, वो क्या क्या चीज़ें हैं जिसकी बिना पर मैं कह रहा हूँ कि इमरान खान वाकई मर्द मैदान नजर आए हैं। आज भी पाकिस्तान की सबसे बड़ी पॉपुलर जमात के सरबराह भी हैं और पॉपुलर सियासतदान ना, पॉपुलर लीडर इमरान खान को ही कंसीडर किया जा रहा है। उन फतवाहत से मुतलिक उसके स्पेशल जो एंगल्स हैं उससे मुतलिक तो मैंने आपको आगाह करना, लेकिन दीगर चीज़ें रात गए IMF का प्रोग्राम पाकिस्तान को मिल गया, उसकी भी डिटेल बतानी, काफ़ी और इंटरेस्टिंग खबरें, तो मिस नहीं करना, आपने मुकम्मल व्लॉग देखना है। ठीक है, बहुत अच्छी चीज़ें इसके अंदर। और बीग अप पाकिस्तानी तकवीत के लिए ट्रस्ट डेफिसिट जो हुआ था पिछले कुछ अरसे से, उसको बहाल करने के लिए एक उम्दा चीज़ है जी। सबसे पहले मैं IMF के कर्जे से मुतलिक बता दूं जी। IMF का कर्जा आ गया जी, अच्छी खबर है, बहुत अच्छी खबर है मौजूदा हालात को देखते हुए जी। प्रोग्राम बहाल हो गया है, पाकिस्तान श्रीलंका बनने से बच गया है, पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट होने से बच गया। हालांकि 5 महीने पहले ये तस्वुर भी नहीं था। इमरान खान साहब की गवर्नमेंट में इन तमाम जुमलों का तस्वुर नहीं था, ऐसी कोई बात भी कभी नहीं थी। लेकिन बहरहाल जारी बात है, एक्सपर्ट्स आए हुए थे तो डिफ़ॉल्ट होने से बच गया। और हुकूमत का सिर्फ फेस है, ये क्रेडिट जिनका है उनको भी पहले पूरा देंगे ना, ठीक है, उनको भी पूरा क्रेडिट देंगे। और वो क्रेडिट का आपको अंदाज़ा फिर भी बता देता हूँ। IMF गारंटीज़ मांग रहा था, हुकूमत के पास गारंटीज़ देने के लिए कुछ नहीं था सिवाय पाकिस्तान के एयरपोर्ट्स, कुछ और सेंसिटिव ऐसी जगह जो पाकिस्तान का एसेट कहलाती थी। ठीक है, उसके बावजूद IMF की तसल्ली नहीं हो रही थी। आपको पता है पूरी नाक की क्या पता नहीं किस किस जगह की लकीरें निकलवाई IMF ने इसके लिए। तो एक शख्स उठा था जी जो गारंटियाँ दे रहा था पाकिस्तान की तरफ से, कोई शक नहीं, पाक फ़ौज, जी हाँ, उनके सरबराह बाजवा साहब वो गारंटियाँ दे रहे थे। इस सिलसिले में उन्होंने अमरीकी अपने हम मनसब को भी फ़ोन किया था कि सर IMF नहीं मान रहा, ज़रा अपना असर रसूख को इस्तेमाल करें, प्लीज़ यूज़ योर कॉन्टैक्ट्स। ठीक है, आपको बहुत अच्छे, बहुत मैं अमेरिकन सिटकॉम के सरबराह की बात कर रहा हूँ। ठीक है, जिसकी सुबह, उसी सुबह जब डिप्टी सेक्रेटरी खारजा को आर्मी चीफ ने कॉल करके कहा था कि प्लीज़ डू समथिंग, पाकिस्तान नीड्स यू, पाकिस्तान नीड्स IMF मनी, तो प्लीज़ ये लोन सेक्शन करें, अपना किरदार अदा करें। ठीक है, तो जाहिर बात है IMF के पास शहबाज शरीफ साहब तो गए नहीं थे, कोई अमेरिका का दौरा भी नहीं है उनका, और किसी पाकिस्तान की कोई आला तरीन शख्सियत की किसी की मुलाकात हुई हो वर्ल्ड बैंक या IMF से या अमेरिका में किसी से, तो ऐसा कुछ हुआ ही नहीं था। तो ऐसी तो कोई चीज़ थी नहीं। तो आर्मी चीफ जो थे वो गारंटियाँ सबको दे रहे थे, और बाकी जो दूसरे लोग थे, दूसरे लोग से मतलब दूसरे ममालिक, वो भी IMF की देख रहे थे। वो कह रहे थे कतर ले लें, सऊदी अरब ले लें, UAE ले लें, ये सब कह रहे थे कि जी पहले IMF कर्जा देगा तो तब हम सोचें, क्योंकि IMF ने पूरी नोक पलक देखनी है। आप कर्ज लेने के काबिल हैं, आप कर्ज वापस चुकाने के काबिल हैं, आपके जो मुआशी अदाद शुमार जो हैं, जो इशारिये हैं, क्योंकि IMF तो पूरा नोक पलक झांक के करेगा। UAE तो खैर प्यार मोहब्बत में, दोस्ती में, सऊदी अरब मुसलमान भाई, इसी तरह दीगर कतर, इसी तरह सब चल रहा है। तो उन्होंने भी शर्त लगाई थी कि अगर IMF का प्रोग्राम पास हो गया और आप IMF के प्रोग्राम में चले गए, IMF आपको कर्ज देने पर राजी हो गया, तो फिर हम आपको कर्ज देंगे। अब डेफिनेटली वो भी देंगे। और इन तीनों ममालिक के अंदर भी आपको बहुत अच्छे से पता है कि असल हकीकी किरदार आर्मी चीफ रहे हैं। इन्होंने ही किरदार अदा किया जी इन तीनों ममालिक को भी कन्विंस करने में। तो मैंने कहा क्रेडिट दे दूँ, फेस गवर्नमेंट का है, लेकिन पसे फेस क्या है। और फिर ये लोग कहते हैं कि लाडला इमरान खान है, ये आपने जहन के अंदर रखना है। फिर लोग कहते हैं कि लाडला इमरान खान है। आर्मी चीफ अपना काम कर रहे हैं, अपनी डोमेन से, बिसात से हट के कर रहे हैं। ठीक है, उनको रियासत पाकिस्तान से मामला है ना। तो जब देख लिया कि ये चॉइस ही सही नहीं रही, तो फिर क्या करना है, तो फिर उन्होंने अपना किरदार अदा किया। तो ये चीज़ थी, तो मैंने कहा मैं आपको बता दूं। अब दूसरी तरफ प्लान क्या था ये भी बता दूं आपको। इनसे हुकूमत ने जुम्मे से एक बयानिया बनाने की कोशिश की कि अगर IMF का प्रोग्राम पाकिस्तान को नहीं मिला, क्योंकि कल रात को IMF के एग्जीक्यूटिव बोर्ड का इजलास था जिसमें प्रोग्राम मिल गया, अगर जुम्मे से बयानिया बनाया कि अगर IMF का प्रोग्राम नहीं मिला, क्योंकि इनका ट्रस्ट डेफिसिट तो है ना, तो हम सारा काम ना तैमूर झगड़ा के ऊपर लगा देंगे। क्योंकि जुम्मे को उन्होंने कहा, तैमूर झगड़ा साहब ने एक ख़त लिखा था मिफ्ता इस्माइल को और कहा था कि ख़त
مفتاح اسماعیل صاحب کہہ رہے ہیں، اور یہ خط کی کاپی آئی ایم ایف کو بھی پہنچانے کی انہوں نے بات کی ہے کہ وہ اگر ان کو پہنچ گئی تو آئی ایم ایف ہمیں کیسے قرضہ دے گا. ٹھیک ہے جی. اور نہیں ملا تو ہم کہیں گے جی سارے کا سارا پاکستان تحریک انصاف نے کیا جی. انہوں نے پاکستان کو قرضہ دینے کے لیے ملک دشمنی کی، غداری کی، جو کچھ بھی کیا، سبوتاژ کیا. آئی ایم ایف نے اپنا پروگرام نے دیا، اس لیے پاکستان دیوالیہ ہو گیا، اس لیے پاکستان کے حالات سری لنکا جیسے ہو گئے. یہ انہوں نے پورا بیانیہ جمعے سے بنانا شروع کر دیا تھا. سمجھ آ رہی ہے آپ کو؟ ہاں جی. اور اگر بحال ہو گئے تو کہیں گے دیکھیں پی ٹی آئی کی سازش ہم نے ناکام بنا دی. پی ٹی آئی چاہتی ہی نہیں تھی کہ پاکستان کو قرضہ ملے، لیکن ہماری فورن پالیسی، مفتاح اسماعیل کی وزارت خزانہ اور یہ سب کچھ ایسا ہوگا کہ ہم نے یہ سارا کرشمہ کر دیا. تو پورا پلان بنایا گیا تھا. یعنی سر یہ بتائیں، اگر یہ خط لکھا ہوتا تیمور جگڑا نے آئی ایم ایف کو کہ جناب ہمیں لوپ میں رکھ کے انہوں نے کیا نہیں ہے، مفتاح اسماعیل صاحب نے، میں کالیں کرتا رہا، انہوں نے کہا میں اویلیبل نہیں ہوں، میرے سیکٹری کی کمر میں درد ہے، یہ آن دا ریکارڈ ہے. یہ جیو کے پروگرام میں مفتاح اسماعیل خود بتا چکے ہیں کہ ہاں میں جگڑا صاحب نے مجھے کال کی تھی، میں نہیں ان کو ٹائم دے سکا تھا، تو اس لیے ہم آپ کے وہ جو لون کی جو قسطیں اور جو سرپلس ہے اس کو ہم دیں گے بینگا صوبہ. اگر یہ خط لکھا ہوتا تو مجھے بتائیں کیا آئی ایم ایف سے معاہدہ ہو سکتا تھا؟ کیا آئی ایم ایف پیسے دیتی؟ کیا آئی ایم ایف معاہدے کو پیسے کو جاری کرتی؟ نہیں، کبھی بھی نہیں ہوتا. اس لیے سفید جھوٹ تھا یہ. پاکستان تحریک انصاف نے ایسا کوئی خط نہیں لکھا تھا آئی ایم ایف کو. یہ آن دا ریکارڈ رکھ لیں اس کو جی. ٹھیک ہے. حکومت کا جھوٹ تھا، حکومت سیاست کر رہی تھی، سیاسی بیانیہ بنانے کی کوشش کر رہی تھی. یہ سارے کا سارا معاملہ آپ کے سامنے آیا ہے. ٹھیک ہے. میرا خیال ہے اخلاقی قدریں تو خیر پاکستان کی سیاست میں کیا ہے، لیکن اگر ہو تو معافی مانگنی چاہیے مفتاح صاحب کو. میرا خیال ہے کہ جس طرح وہ دلیری سے اپنے فیوریٹ میڈیا چینلز پہ جا کے انٹرویو دیتے ہوئے پاکستان تحریک انصاف کے اوپر قدغنیں لگانے کی جو کوشش کر رہے تھے نا، ان کو معافی مانگنی چاہیے. لیکن بہرحال خوشی کا لمحہ ہے، پاکستان کو قرض مل گیا ہے. اچھا ایک وقت تھا کہ حکومتیں نا آئی ایم ایف سے قرض لیتے ہوئے نا شرماتی تھی، شرمندہ رہتی تھی. کتنی شرائط خطرناک ہیں، عوام کو اس کا برکس نکل جائے گا اور ہم شرمندہ ہاتھ پھیلانے پڑے ہیں. رات کو پرائم منسٹر آف پاکستان مبارکبادیں دے رہے تھے کہ مبارک کو ہمیں قرض مل گیا. ٹھیک ہے. بہرحال ابھی تو بجلی اور گیس کا عذاب آیا ہے، ابھی تو پیٹرول کی لیوی ڈیوٹی ہے، بڑی شرطیں ہیں. کسی حکمران نے اپنی جیب سے نہیں دینے ہوتے پیسے میرے اور آپ کی جیب سے. قرض میں نے اور آپ نے لوٹانا ہے سر. یہ کریڈٹ کس چیز کا؟ قرض لے کے بھی کوئی خوش ہوتا ہے؟ ایک اخلاقی تھی، اخلاقیت پاکستان میں بھی تھی تھوڑی، مگر اب تو بڑی بری حالت ہو گئی نا. اس کو بھی ترا سمجھا جا رہا ہے کہ پاکستان میں سونے کی کان نکل آئی، پاکستان کے سمندروں نے تیل اگلنا شروع کر دیا. یہ اس طرح اپریشیٹ کر رہے ہیں. میں نے رات کو میڈیا کے ٹکٹس دیکھے نا، مجھے تو یہ سب نظر آیا. تو بہرحال ایک وقت تھا، اور اللہ پاکستان کے خیر کرے، میں اور آپ نے یہ پیسے دینے. اب آ جاؤں جی اس پہ، اب آ جاؤں دوسری خبر جی. عمران خان صاحب نے جی چھکا لگایا جی. میں نے بولا دل جیتی ہے پاکستانیوں کے، دل پہلے بھی بیرون ملک پاکستانیوں کے تھے. ہاں ان کا ووٹ نہیں دینا ہم نے، ان کو ووٹ کا حق نہیں دینا ہم نے. ٹھیک ہے جی. ان سے سب کچھ لے لینا ہے. 1 گھنٹے میں عمران خان نے 1 ارب روپیہ اکٹھا کیا ہے سیلاب زدگان کے لیے. 1 گھنٹے میں. اس کو یہ لوگ غاصب کہتے ہیں، اس کو یہ لوگ بے ایمان کہتے ہیں. 1 گھنٹے میں دنیا نے اعتبار کیا. جسٹ 1 آور. 1 گھنٹے مطلب آپ کو سمجھ آ رہی ہے؟ عام عوام عمران خان پر آج بھی اتنا یقین رکھتی ہے. بیرون ملک پاکستانی آج بھی اس کو پاکستان کا مسیحا سمجھتے ہیں. مجھے میراتھن کر کے دکھائیں شہباز شریف صاحب. پی ٹی وی پہ نہ کریں پلیز. مجھے تو کسی چیز پہ یقین ہے. مجھے بتائیں اتنا پیسہ اکٹھا کر کے ان کی سے ہے، ان کا ٹرسٹ ہے پاکستان کی عوام اور بیرون ملک پاکستانیوں پر. یہ بری بات ہے. میں اس کو فخر کے ساتھ نہیں کہہ رہا، یہ بری بات ہے کہ ہم اس حد تک پستی پہ چلے گئے. لیکن عمران خان نے بتایا کہ پاکستان میں ایک امید ہے اعتبار کی، ٹرسٹ کی. 1 ارب کا اس کے علاوہ تو کوئی مطلب میرے تو سمجھ نہیں آتا. کوئی آتا تو مجھے کامنٹ سیکشن میں آپ نے ضرور بتانا ہے. آج بھی یقین کریو، حیران کو نہ 1 گھنٹے میں 1 ارب روپے اکٹھا کرنا، حیران کو نہ یہ، اور ریکارڈ ہے یہ. دوسری حکومتیں کہ ہماری حکومت پہ اعتبار نہیں کری، قرض نہیں دے رہی. میں عوام تو جس طرح عمران اسی کی طاقت پہ نا، عوام کی طاقت پہ خان صاحب. اور ہماری موجودہ حکومت جو اپنے اتحادیوں کے ساتھ براجمان ہے،
اس کے اوپر قطر UAE وہ اعتبار نہیں کر رہے قرض دینے کے لیے. یہ قرض نہیں دیا, انہوں نے مدد کی ہے, وہ قرض دینے پہ نہیں کر رہے. اگر نہ ہوتے آرمی چیف, میں ان کی مدد ساری نہیں کر رہا, میں وہ کہہ رہا ہوں یہ آرمی چیف کا کام نہیں تھا جو کروایا انہوں نے. بس یہ دیکھ لیں کہ خان صاحب کا چھکا تھا, میں آپ کو بتا دوں. اور ایک اور سورے پہ سہاگا, جہانگیر ترین, کوئی شک نہیں, سب سے بڑا کردار ہے عمران خان صاحب کی حکومت کو ختم کرنے میں, سب سے بڑا کردار ہے. مگر کہتے ہیں نا مخالفت کے بھی کوئی اصول ہوتے ہیں, مخالفت اپنی جگہ, اعتبار اپنی جگہ جی. اسے بھی اس حکومت پہ یقین نہیں ہے جس کے ساتھ مل کر انہوں نے عمران خان صاحب کی حکومت کرائی ہے جی, کوئی یقین نہیں ہے. انہوں نے وزیر اعلیٰ KP کو فون کیا جی, سیلاب زدگان کے لیے 1 کروڑ روپیہ فنڈ میں جمع کرایا جی, کسی اور کو نہیں دیا, KP کے وزیر اعلیٰ کو دیا ہے کہ 1 کروڑ روپیہ دیتا ہوں سیلاب زدگان کی. یہ جہانگیر ترین صاحب نے کیا ہے. یعنی مخالفت میں اپنی جگہ پہ, اعتبار میں آج بھی PTI ان کے لیے سر فہرست ہے. میں نے کہا یہ فیڈ بیک ہے, اس سے متعلق ذرا مجھے ضرور آگاہ کیجیے گا. اور آخر میں ایک بار پھر بولوں گا, ایک وقت تھا کہ قرض لیتے ہوئے شرم آتی تھی, اب فخر ہے. کیسا ہے کمنٹ سیکشن میں بتانا. آپ نے چینل دیکھ رہے ہیں تو سبسکرائب کریں, اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.